السلام علیکم دوستو، ٹاپ بریکنگ نیوز میں آپ کو خوش آمدید۔ فرانس سے انتہائی اہم ترین خبر نکل کر سامنے آئی ہے۔ فرانسیسی صدر میکرون، جس نے دنیا بھر کے مسلمانوں کی دل آزاری کرتے ہوئے فرانس میں چھپنے والے انتہائی قابل اعتراض مواد کی حمایت کی تھی، آج اسی فرانس کی قومی اسمبلی میں میکرون کی پرزور مخالفت کے باوجود اذان دینے کا انتہائی دل فریب واقعہ پیش آیا ہے، جس کی ویڈیو نے ایک بار پھر پورے فرانس میں کھلبلی مچا دی ہے۔ دوستو، اس ویڈیو کو آپ کو دکھانے سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ فرانس کی پارلیمنٹ کے ایک مسلمان رکن جن کا نام حسن رسول ہے، انہوں نے فرانس کی پارلیمنٹ کے سپیکر کی اجازت سے آج فرانسیسی پارلیمنٹ میں اذان دی۔